علی گڑھ مسلم یونیورسٹی میں مختلف ریاستوں کے لڑکے ہیں، اس میں کشمیر کے بھی ہیں. اب کشمیر کے لوگوں کے اوپر یہ الزام لگانا کہ وہ دہشت گردی کی کسی تنظیم سے وابستہ ہو گئے، تو عام طور پہ وہ باتیں غلط ثابت ہوئی ہیں. لیکن بہت سامنے کی بات سمجھ میں آتی ہے کہ اب یہ ہوا ہے کہ جب سے وہاں پر طوفان مچا ہوا ہے اور ہنگامے ہو رہے ہیں اور آزادی کی تحریک چل رہی ہے، تو بہت سے طلباء نے تعلیم وہاں کی چھوڑ کے، یونیورسٹیز کا حال بہت برا ہے، تو دلی کی یونیورسٹیز میں اور علی گڑھ یونیورسٹی میں پناہ لی ہے، تو ان کے اوپر الزام عائد کرنا بڑا آسان ہو جاتا ہے. اس لیے حقیقت تو اس میں کوئی بہت بڑی نہیں ہے، لیکن بہرحال کیونکہ مسلمانوں کے ایک ادارے کے طور پر علی گڑھ کی شہرت ہے، اور اس کو بلائن کرنے کے لیے، اس کو بدنام کرنے کے لیے سب سے آسان طریقہ یہ ہے، یہ طریقہ اختیار کرتی ہے حکومت. سوچتے تو اردو میں ضرور ہیں لیکن لکھتے ہیں اردو میں، لکھتے ہیں کچھ ایکویشنز پڑھنے ہیں.